अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं सरबत सुल्तान। मेरी तरफ से आप तमाम देखने वालों को दिली ईद मुबारक। ईद के इस पुरमसरत मौके पर सब लोग खुशियां मनाते हैं। आपने भी यकीनन आज ईद का दिन बहुत खुशी से मनाया होगा, अच्छे अच्छे कपड़े पहने होंगे, लोगों से मिले होंगे। नाज़रीन, आज एक सवाल मेरे मन में उभरा, तो यूं ही बैठे बैठे मैंने फैसला किया कि क्यों ना उस सवाल को आप तमाम लोगों से शेयर करूं। वो सवाल ये है कि क्या खुश होने के लिए ईद का जो दिन है बिला शक व शुबा एक खुशी का दिन है, और इसमें हम लोग खुश होते हैं, खुशियां मनाते हैं, ईद मनाते हैं, अपने लोगों से मिलते हैं, अच्छे अच्छे कपड़े पहनते हैं। तो इस दिन का इंतज़ार सारा साल हम लोगों को होता है, और जब ये दिन आता है तो हम एक ख़ास किस्म की खुशी को एंजॉय करते हैं, अपनों के साथ, अपनी फैमिली के साथ, अपने रिश्तेदारों के साथ, दोस्तों के साथ, और वो लम्हात खुशगवार बन जाते हैं। हम तस्वीर लेते हैं, घूमने फिरने जाते हैं, एंजॉय करते हैं, और उन तमाम हसीन लम्हात को हम अपनी मेमोरीज़ में सेव कर लेते हैं कि हमने ईद के मौके पर ऐसे ऐसे खुशियों को एंजॉय किया था। मेरा जो जहन में उठने वाला सवाल था वो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ कि क्या ईद की वो खुशियाँ जो इस वक्त हम फील कर रहे हैं, क्या ये पॉसिबल है कि ऐसी खुशी हर वक्त हम महसूस कर सकें। यानी कि जो खुशी की लहर इस वक्त हम महसूस कर रहे हैं, ऐसी ही लहरें हम किसी भी वक्त महसूस कर सकें, इसके लिए किसी ख़ास दिन का इंतज़ार ना करना पड़े। इज़ इट पॉसिबल? ये सवाल मैं आप पर छोड़ता हूँ कि आप ज़रा सोच के देखिए कि क्या खुशी जो ईद के इस पुरमसरत मौके पे हम फील कर रहे हैं, ये खुशी हम किसी भी वक्त महसूस कर सकते हैं, या इसके लिए एक साल का तवील इंतज़ार चाहिए। इसमें कोई शक नहीं कि सारा साल हम प्लान करते हैं कि ईद आएगी, अच्छे अच्छे कपड़े भी खरीदते हैं, लोगों से भी मिलते हैं, लेकिन वो एक ख़ास हालत, वो एक ख़ास स्टेट ऑफ माइंड, वो एक ख़ास आपकी जो हालत है जो ईद के मौके पे खुशी के वक्त आप महसूस करते हैं, क्या ऐसा पॉसिबल है कि वो आप हर वक्त महसूस कर सकें? और क्या आपका खुश होना डिपेंड करता है किसी त्यौहार पर, किसी एक ख़ास शख्स पर, या किसी चीज़ से रिलेटेड है कि वो शख्स या वो चीज़ या वो माहौल या वो जगह आपको मैसर आए आपके डिज़ायरेबल वे में, फिर आप खुश होंगे। बहुत से लोग इस वक्त खुशियां मना रहे हैं, लेकिन बहुत से ऐसे लोग इस वक्त ऐसे भी हैं जिन्होंने शायद कपड़े भी नहीं बदले, जिनके पास खुशी मनाने का सामान मुयस्सर नहीं है, वो भी तो लोग ज़िंदगी गुजार रहे हैं। तो आज जो मैंने आपको ईद मुबारक कहा है, ये सिर्फ उन लोगों को ईद मुबारक नहीं कहा जो आज अपने अपनों के साथ, अच्छे कपड़ों के साथ, आसाइशों के साथ ईद मना रहे हैं, बल्कि हर वो शख्स, इवन के जो बीमार है, मैंने उसको भी ईद मुबारक कहा है। जिसने अच्छे कपड़े नहीं पहनी उसको भी ईद मुबारक कहा है। अब आपके जहन में ये बात आएगी कि एक ऐसा शख्स जिसने, जो गमगीन है, जो दुखी है, जो बीमार है, जिसने कपड़े भी नहीं बदले, और जिसको ईद का दिन भी उसके लिए शौक का दिन था, उसको भी आपने मुबारकबाद दे दी, तो वो उसका कोई तुक नहीं बनता। बिल्कुल बनता है, क्योंकि जो आपके अंदर एक नेचुरल खुशी है वो तो है, जो ईद को आप इंजॉय कर रहे हैं उसमें तो कोई शक नहीं, आप मुबारक के मुस्तहिक हैं। लेकिन अगर आपने कपड़े भी नहीं पहने, आपने किसी वजह से आपने उस तरह ईद को इंजॉय नहीं किया, फिर भी आप मुबारक के मुस्तहिक इसलिए हैं क्योंकि आप जिंदा हैं, आप सांसें ले रहे हैं, और सांसें एक तोहफा है, एक नेचर का तोहफा है।
सांस सलामत है, सांस आ रही है, सांस जा रही है, तो आप इन सांसों के थ्रू, अपने हवास के थ्रू देख सकते हैं, सूंघ सकते हैं, चख सकते हैं। तो अगर आप गौर करें तो चीज़ें आपके अंदर मौजूद हैं, लेकिन फोकस ऐसी चीज़ों पर है जो कि अभी हमें मिली नहीं। आप लोगों ने कभी ये सोचा है कि एक ही वक्त में कुछ लोग बहुत खुश हैं और उसी लम्हे में बहुत से लोग गमगीन हैं, इवन के ईद के इस पुरमसरत मौके पर भी? इसकी क्या वजह है? इसकी वन एंड ओनली रीज़न है दी अदर, दूसरा। जिन्होंने अपनी खुशियों को रिलेट किया हुआ है किसी दूसरे शख्स से, किसी दूसरी चीज़ से, या किसी दूसरे एनवायरनमेंट से जो उनके मुताबिक उनको नहीं मिला, तो वो ईद वाले दिन भी नाखुश ही हैं, क्योंकि उन्होंने खुशी का जो सोर्स है वो बाहर से तलाश किया है। जब खुशी का सोर्स हम बाहर से तलाश करते हैं तो हमें उस तरह वो खुशी नहीं मिलती जैसे कि उसके मिलने का हक है। अगर देखा जाए तो हमारे अंदर खुशी मौजूद है, लेकिन हमने उसको एक्सप्लोर नहीं किया, हमने जांचा नहीं है कि खुशी का माखज़ असल में है क्या। अब एक ऐसा शख्स जो बहुत खूबसूरत लिबास में मौजूद है, उसने बहुत अच्छे कपड़े पहने हैं, उसके चेहरे पे मुस्कुराहट है, वो ईद मना रहा है, लेकिन उसके अंदर के मौसम की तो किसी को खबर नहीं। इसकी मिसाल ऐसे ही है कि एक बहुत खूबसूरत पैकिंग है और पैकिंग से हर कोई मुतासिर हो रहा है कि यार ज़बरदस्त है, क्या पैकिंग है। तो इसके अंदर जो मौजूद चीज़ है, जो प्रोडक्ट है, जो असल चीज़ है, असल बात तो वो देखनी पड़ेगी कि जिसके अंदर मौजूद क्या है। अगर आपके अंदर दुख छुपा हुआ है, आपके अंदर उदासी है, आपके अंदर एहसास शिकस्त है, आपके अंदर एहसास महरूमी है और बज़ाहिर चेहरे पे बनावटी मुस्कुराहट है, तो ये सिर्फ एक दिखावे की खुशी है, ये असल खुशी नहीं है। ये तो आप प्रिटेंड कर रहे हैं कि दुनियादारी कर रहे हैं लोगों को ये दिखाने के लिए कि आप भी बहुत खुश हैं। असल में आपका जो अंदर है वो उसकी हालत डिपिक्ट हो ही जाती है बाहर से। जैसे कहा जाता है कि फेस इज़ द इंडेक्स ऑफ माइंड। बर्तन में से वही कुछ झलकता है जो बर्तन के अंदर हो। इसका मतलब कि अगर अंदर सुकून है, खुशी है, तो खुशी झलकेगी, और अगर अंदर गम है, अगर अंदर आपके नेगेटिव थॉट्स हैं, तो ज़ाहिर बात है चेहरे पर भी नेगेटिव थॉट्स के असरात लोग फील कर लेंगे, क्योंकि देखने वाले तो क़यामत की नज़र रखते हैं। नाज़रीन, गुज़िश्ता दिनों मुझे एक मुशाहिदा करने का इत्फाक हुआ। मेरा कारोबार जिस जगह पर है वहाँ पर कुछ लोग बाहर, क्योंकि बेसमेंट में सीढ़ियाँ उतर के मेरा सेटअप स्टार्ट होता है, तो कुछ लोग ये जो झुग्गियों घरों में बच्चे बैठते हैं और मांगते भी हैं, वो आकर बैठ जाया करते हैं। उनको कई बार डांटा, समझाया, भगाया, लेकिन वो फिर उधर आ जाते हैं। और मैं अक्सर नीचे बैठ के कैमरों में देख रहा होता हूँ कि वो हर आने वाले जो गाड़ी रुकती है उनसे वो पैसे मांगते हैं, और फिर जब वो पैसे, अगर कोई उनको पैसे दे भी दे अल्लाह के नाम पर, तो वो आपस में लड़ना शुरू हो जाते हैं, एक दूसरे के बाल खींचना शुरू हो जाते हैं, और फिर ऐसा लगता है कि बहुत इनकी लड़ाई हो गई और अब ये कभी आपस में सुलह नहीं इनकी होगी। लेकिन हैरत की बात कि कुछ ही देर बाद वो जो एक दूसरे को नोच रहे होते हैं, एक दूसरे से लड़ रहे होते हैं, एक दूसरे के कपड़े फाड़ने और बाल खींचने तक से भी गुरेज नहीं करते। कुछ देर बाद अगर उनको देखा जाए तो वही बच्चे फिर आपस में बैठ के खेल रहे होते हैं, और खुशी उनके चेहरे पे ऐसे, और वो इस तरह उस खुशी को एंजॉय कर रहे होते हैं। सपोज एक देखने वाला जिसकी अना इतनी डेवलप हो गई है
اور اس کا جو سوچتا دماغ ہے وہ یہ کہہ رہا ہے یار کیا مانگ رہے ہیں، یہ کیا یہاں پر لوگوں کو تنگ کر رہے ہیں، یہ الٹی سیدھی حرکتیں کر رہے ہیں، یہ کھا رہے ہیں تو ادھر ہی پھینک رہے ہیں، راستے میں گندگی پھیلا رہے ہیں، ہر آنے والے کو تنگ کر رہے ہیں، جو لوگ بھی یہاں پر شاپنگ کے لیے اتر رہے ہیں ان کو ڈسٹرب کر رہے ہیں، ان کے لیے وجہ تکلیف بنے ہوئے ہیں، لیکن ساتھ ساتھ وہ اس چیز کو انجوائے بھی کر رہے ہیں۔ تو ان تمام چیزوں کو دیکھتے ہوئے مجھے حیرت ہوئی۔ ایک بار تو یہ ہوا پچھلے دنوں کہ میں بہت تیزی سے ان کی طرف لپکا اور ڈانٹتے ہوئے اور میں نے ان کو بھگا دیا کہ یار چلو ان سے جان چھٹے گی، یہاں سے پھر گند مچائیں گے، پھر یہ ان کی کمپلینز آئیں گی۔ لیکن کچھ دیر بعد میں نے دیکھا کہ وہی بچے جب وہ ایون کہ جب میں نے ان کو بھگایا اور وہ بھاگ رہے تھے تو وہ دور جا کر مجھ پر ہنسنے لگے۔ اب میں سوچ یہ رہا ہوں کہ یہ ان کو کچھ احساس ہوا ہوگا کہ ان کا جو کھیل تھا میں نے اس کو ڈسٹرب کر کے کہ یہ کیا کام تم کر رہے ہو، ان کو میں نے بھگا دیا تو یہ ان کو کچھ احساس ہوا ہوگا، یہ دوبارہ ادھر نہیں آئیں گے۔ لیکن میں نے یہ دیکھا کہ وہ اس چیز کو بھی انجوائے کر رہے تھے، یعنی کہ ان کو دھتکارا جا رہا ہے، ڈرایا جا رہا ہے، مارا جا رہا ہے، اس جگہ سے ان کو دھکیلنے کی کوشش کی گئی ہے اور ان کو باقاعدہ وارن کیا گیا ہے، ڈرایا گیا ہے، لیکن پھر بھی وہ خوش ہیں بلکہ ہنس رہے ہیں۔ ان کے نزدیک واقعتاً یہ دنیا جو ہے وہ رام لیلا ہے، ان کے نزدیک واقعی یہ سب کھیل تماشا ہے، اور وہ اس تمام سین کو اس طرح نہیں دیکھ رہے جس طرح ایک میچورڈ مائنڈ دیکھ رہا ہے، اور وہ انجوائے کرتے جا رہے ہیں۔ ایون کہ میرا ڈرا کے بگانے کو بھی دور جا کر مجھ پہ ہی ہنس رہے ہیں، جس چیز نے مجھے سوچنے پر مجبور کر دیا کہ یار یہ جو بچے ہیں یہ اپنی ایگو سے کس قدر آزاد ہیں، لڑتے ہیں، صلح کر لیتے ہیں اور پھر ان کو بھگائیں پھر ادھر آ جاتے ہیں۔ ان کے نزدیک کوئی بھی چیز جو ہے وہ سیریس نہیں ہے، یہ مومنٹ ٹو مومنٹ انجوائے کر رہے ہیں۔ یہ کیوریوسٹی جو ان کے اندر موجود ہے، کوئی ان کو پیسے دیتا ہے کوئی نہیں دیتا اس کو بھی انجوائے کر رہے ہیں، کوئی دے جائے تو اس کو پیسوں کو سنبھالتے ہیں، غور سے دیکھتے ہیں، کھاتے ہیں، ناک بہ رہی ہے کوئی پرواہ نہیں ہے، لوگ کیا کہیں گے کوئی پرواہ نہیں ہے، اور خوش انتہا کے۔ تو ایک لمحے کے لیے میں نے خود کو کہا کہ یہ بچے تو مجھے بھی کیا سوچ رہے ہوں گے کہ یار یہ کون ہے یار، یہ ہماری کھیل میں رکاوٹ کرنے کے لیے آ جاتا ہے، اور ڈر کے بھاگ بھی جاتے ہیں اور پھر مجھ پہ ہی ہنستے ہیں۔ تو واقعی میں اس قابل ہوں اپنے اس ایکشن کی وجہ سے کہ مجھ پر ہنسا جائے، کیونکہ جو خوشی ہے ناظرین وہ ایک ہونے کی حالت ہے، اور وہ ہونے کی جو حالت ہے اس کا تعلق آپ کے اندر سے ہے، جو میں نے ان بچوں کو بغور دیکھ کر جس کا مجھے احساس ہوا کہ یہ اپنی ہستی کو انجوائے کر رہے ہیں۔ ان کے نزدیک ہر لمحہ ایک سسپینس ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ یہ ہر آنے جانے والے کو دیکھتے ہیں، مانگتے ہیں، کھیلتے ہیں، لڑتے ہیں اور انجوائے کرتے ہیں۔ ان کے چہروں پہ جو اسمائل ہے وہ جینون ہے، اور یہ ان کو بالکل ان کے مائنڈ میں بھی یہ بات ہی نہیں ڈالی گئی کہ دکھ کیا ہے، غم کیا ہے، کیونکہ ابھی ان کی ایگو ڈیولپ ہی نہیں ہوئی۔ تو ہم لوگ جب میں پھر یہ سوچ رہا تھا کہ کوئی بات نہیں، اگر یہ ایسے ہی ٹھیک ہیں، 2-4 کتابیں اگر یہ پڑھ لیں گے تو پھر یہ میرے جیسے ہو جائیں گے۔ تو ان بچوں کو دیکھ کر مجھے ایک بات ذہن نشین ہوئی، ایک بات سمجھ میں آ گئی کہ یہ جو خوشی ہے یہ تو ایک ہونے کا ڈھنگ ہے، اور ہماری جو اصل حالت ہے وہ تو خوشی والی ہی ہے، وہ تو پرسکون حالت ہی ہے۔ لیکن وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ جیسے جیسے ہماری ایگو ڈیولپ ہوتی ہے، ہم اپنی خوشی کو اپنے ٹارگٹس کے اندر دیکھنا شروع کر دیتے ہیں۔ ہم جب بچے ہوتے ہیں تو ہم یہ سوچتے ہیں کہ جب بڑے ہوں گے پھر ہمیں خوشی ملے گی، جب ہم جوان ہو جاتے ہیں تو ہم کہتے ہیں کہ یونیورسٹی سے جب نکل جائیں گے پھر خوشی ملے گی، پھر خوشی نہیں ملتی تو پھر ہم کہتے ہیں شادی کر لیں گے تو خوشی ملے گی، پھر ہم کہتے ہیں کہ عید کا دن آئے گا تو پھر خوش ہوں گے، اور پھر جب عید کا دن بھی آتا ہے تو ہمارے چہرے پہ جو مسکراہٹ ہوتی ہے وہ میکینیکل ہوتی ہے، وہ جینون نہیں ہوتی۔ تو ہمارا جو خوشی کا جو معیار ہے اور جو جس خوشی کے پیچھے
ہم بھاگ رہے ہیں وہ تو ایسے ہی ہے جیسے کسی ٹرک کی بتی کے پیچھے بھاگنا، اور ہم اصل میں اس خوشی کو، اس جو خوشی کا جو ماخذ ہے اس کو نہیں جان پا رہے کہ بیسیکلی وہ ہمارے اندر سے پھوٹتی ہے۔ اگر ہمارے اندر کا موسم ہی زرد ہے تو ہمیں باہر بھی لوگ جو ہیں ہر طرف جو ہے وہ خزاں نظر آئے گی، مایوسی نظر آئے گی، اور اگر اندر کے موسم میں بہار ہے تو ہر ایک سے پھر ہم ہنس کر ملیں گے، ہر ایک سے خوشی سے ملیں گے۔ تو اس سارے سینیریو میں اب یہ سوچئے گا کہ خوشی جو ہے وہ کیا دوسرے میں ہے؟ کیا خوشی خاص فیسٹیول میں ہے؟ کیا خوشی کسی ایک، یہ کیسی خوشی ہے کہ ایک شخص کے آنے سے تو ہم خوش ہو جائیں اور ایک شخص کے نہ آنے سے ہم ناراض ہو جائیں، اداس ہو جائیں، بیمار ہو جائیں، دیوداس ہو جائیں؟ تو ایسی خوشی جو دوسرے پہ ڈیپینڈ کرتی ہے، ایسی خوشی جس کی آئیڈینٹیفیکیشنز ہیں، ایسی خوشی جس کا تعلق دوسرے کے ساتھ ہے، وہ ہمیں بہت تکلیف دیتی ہے۔ تو ہم کیوں اپنے آپ کو تکلیف دیتے ہیں؟ کوسچن آف دا ڈے از کہ ہم اپنے آپ کو کیوں تکلیف میں ڈالتے ہیں؟ اگر ہم یہ جان جائیں کہ جو خوشی ہے وہ تو اپنے ہونے کے ڈھنگ سے ہے، یہ جو تمام میں نے باتیں کی ہیں یہ صرف اس طرف توجہ مبذول کرنے کے لیے تھیں کہ ایک چیز ایسی ہے جو ہمارے مائنڈ میں ایک خیال ڈالتی ہے کہ اب تم نے خوش ہونا ہے اور اب تم نے ناراض ہونا ہے، اب تم نے دکھی ہونا ہے، اور وہ جو ٹول ہے وہ ہے دماغ۔ یہ جو دماغ ہے یہ ایز اے ٹول ہمیں دیا گیا ہے کہ ہم اس کو اپنے مقصد کے لیے یوز کریں، لیکن اگر یہی دماغ ہمارا ٹول بننے کی بجائے ہمارا آقا بن جائے اور ہم اس کے ایک ڈالے ہوئے خیال سے خوش ہو جائیں یا ایک ڈالے ہوئے خیال کے زہر سے اداس، بیمار اور دیوداس بن جائیں، تو اس میں قصور کس کا ہے؟ ظاہر ہے کہ جس کا یہ ٹول ہے اس کا ہے۔ اب جس کا یہ ٹول ہے وہ کون ہے؟ جس کا یہ ٹول ہے وہ کون ہے، اور یہ جو ٹول ہے یہ اس کے لیے کیسے کام کرے؟ تو ناظرین، میں آپ کو بتا رہا تھا کہ دماغ جو ہے یہ ہمیں ایز اے ٹول دیا گیا تھا، جبکہ اس ٹول کو ہم نے یوز کرنا تھا، جبکہ یہی ہمیں یوز کر رہا ہے، اور اس نے اتنی فرسٹریشن ڈال دی ہیں، اس نے ہمیں آئیڈینٹیفائی لوگوں کے ساتھ کر دیا ہے کہ اب ہماری خوشی کی وجہ اور ناراضگی کی بھی وجہ چیزیں اور لوگ بن جاتا ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پھر اندرونی خوشی کو کیسے تلاش کیا جائے؟ تلاش تو اس چیز کو کیا جائے گا نا جو غائب ہو گئی ہے۔ جب آپ کی اصل حالت ہے ہی خوشی سے لبریز، جب آپ کی حالت اصل ہے ہی پرسکون، تو اس کو تلاش کیا کرنا، اس کے لیے کیا بھاگنا؟ اس کے لیے اگر کچھ کرنا ہی ہے تو اپنے ساتھ بیٹھ کر دیکھ لیجئے، آپ پر ایک چیز کھلے گی کہ آپ کے اندر ہی تمام چیزیں موجود ہیں۔ ناظرین، 3 چیزیں ہیں، ایک آپ کا دماغ، ایک آپ کا جسم اور ایک روح۔ دماغ کے لیول پر زندگی جب آپ گزارتے ہیں تو کیا بن جاتے ہیں، اور صرف جسم کے لیول پر اگر آپ زندگی گزاریں تو کیا ہو جاتے ہیں، اور بطور روح اگر آپ اس زندگی کا تجربہ کرتے ہیں تو پھر کیا کیا چیزیں سامنے آتی ہیں۔ ڈیئر ویورز، اگر آپ جاننا چاہتے ہیں کہ اصل خوشی کیسے حاصل کی جا سکتی ہے خود ہی اپنی بینگ سے، یہ بینگ کیا ہے، اسپرٹ کیا ہے، یہ خود کے ساتھ بیٹھنا کیا ہے، یہ میڈیٹیشن کیا ہے، اس سے کیا ہوتا ہے، اور آپ کس طرح عام لوگوں سے ہٹ کر ایک زندہ دلی کے ساتھ اس تحفے کو جو زندگی کی صورت میں آپ کو عطا ہوا ہے اس کو گزارتے نہیں، جیتے ہیں۔ اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ اس کے بارے میں کچھ معلومات
اور کچھ چیزیں آپ کے ساتھ شیئر کی جائیں تو آپ میرے ساتھ جڑے رہیں. انشاءاللہ بہت سے ایسے پروگرام میں نے ترتیب دیے ہیں جو بہت ہی جلد آنے والے ویڈیوز میں آپ دیکھ سکیں گے، جس سے ان 3 جنکشنز کے اوپر تفصیل سے آپ کو بات ہوتی ہوئی ملے گی، اور آپ کو ایسا مواد ملے گا جو آپ کی ہیلپ کر سکے گا کہ آپ ہر لمحہ خوشی کے اسٹیٹ میں کیسے رہ سکتے ہیں. تھینک یو ویری مچ.